بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج میں آپ کو دکھانے جا رہی ہوں یہ بہترین سوٹ جو کہ عاصم جوفا کا ہے۔ یہ سوٹ آپ دیکھیں، اسٹچ کیا ہوا سوٹ ہے، یہ دیکھیں کتنا پیارا سا سوٹ ہے۔ اس کی جو ہے شلوار کی میں نے پکچر نہیں لی ہے، لیکن شلوار بھی ایمبرائڈیڈ ہے اس کی۔ یہ اس کا بیک سائڈ ہے، ٹھیک ہے، یہ فراک ہے۔ اچھا، اس کا دوپٹے پہ بھی بہت ہی اچھا کام کیا ہوا ہے اور پیور شیفون میں ہے۔ یہ دوپٹہ میں نے اس کی شکل پر اوڑا کے رکھا ہوا ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا اور کتنا حسین سوٹ ہے، جو کہ آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں صرف اور صرف 3400 روپے میں، یعنی 3400 روپے میں۔ تو ابھی میرا واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پہ آپ مجھے کال کریں اور اپنا آرڈر بک کروائیں انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، آپ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو بنایا کریں، ہمیں اوپن پک کھول کھول کے دکھایا کریں، تو اس وجہ سے میں نے اس کے پورے شرٹ کی اور پورے دوپٹے کی پکچر بنا دی ہے، لیکن ہم اس کو دیں گے آپ کو 3 پیس سوٹ۔ اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ میں ہر چیز کی جو ہے پکچرز بناتی رہوں، لیکن پھر بھی جو ٹائم مجھے ملا ہے اس میں میں نے آپ کے لیے یہ ڈریس کی پکچر بنا دی ہے۔ دیکھیں کتنا خوبصورت سا سوٹ ہے، آپ ہمیں یہ واٹس ایپ پر آرڈر کر کے منگوا سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو یہ سوٹ ملے گا صرف اور صرف 3400 روپے میں۔ کبھی آپ کے میسیجز کا میں رپلائی نہیں کر پاتی ہوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے پاس جو ہے میں بہت پراؤڈ ہی ہوں، یا یہ فیک چینل ہے، یا کچھ اس طرح سے آپ لوگوں کے جو کمنٹس آ رہے ہوتے ہیں کہ آپ ہمیں رپلائی نہیں کر رہی۔ لیکن جو بھی کسٹمر مجھے میسیج کرتا ہے، تو میں رات کو ضرور دیکھتی ہوں وہ میسیجز، اور آپ کو اس کا رپلائی بھی ضرور کرتی ہوں۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری اس وجہ سے برا لگا ہو اس بات سے، تو میں معذرت چاہتی ہوں آپ لوگوں سے، اور انشاءاللہ آپ لوگ ہم سے یہ ڈریسز منگوائیں، ہم آپ کے اعتماد پر بالکل پورا اتریں گے، اور آپ کو اچھے سے اچھے دن بہ دن کوشش کر رہے ہیں کہ اچھے سے اچھی چیز ہم پرووائڈ کر سکیں، تاکہ آپ لوگوں کی دعائیں بھی لے سکیں۔ اور یہ تجارت جو ہے، یہ تو ایک اچھا کام ہے، کسی کو کپڑے دینا اور باعزت کام ہے۔ تو آپ لوگ ہم سے، سیریس لوگ صرف ہم سے کانٹیکٹ کریں جن کو کپڑا خریدنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ صرف یہی ہے کہ سیریس لوگ صرف کانٹیکٹ کیا کریں۔ یہ سوٹ ہمارے پاس بہت اچھے اچھے سوٹ ہیں، ان کی ویڈیوز میں نے بنا دی ہے تاکہ آپ کو وہ چیز دکھائی جا سکے جو ہم بھجواتے ہیں۔ اکثر مجھے کالس آتی ہیں کہ آپ ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجا کریں، تاکہ ہم وہ سوٹ پرچیز کیا کریں جو ویڈیو میں ہوں۔ تو اس لیے میں نے آج یہ ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ڈریسز پسند آئے ہوں گے، اور آپ ہم سے، اور یہ جو یلو کلر کا ہے، یہ صرف 3000 روپے کا ہے، یہ صرف 3000 روپے کا ہے۔ یہ بھی 3 پیس سوٹ ہے، یہ میکسی ہے، یہ صرف 3000 روپے کی ہے، جو کہ آپ ہم سے منگوا سکتے ہیں، ہم آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے، ہمارے کپڑے کی گارنٹی ہے۔ یہ دیکھیں اتنے خوبصورت سوٹ 3000 روپے میں، 3000 کی کوئی اتنی ویلیو نہیں ہے، لیکن یہ کپڑے اتنے خوبصورت، دیکھیں کتنے پیارے پیارے ڈریسز ہیں، جو میں آپ کے لیے ہر دوسرے تیسرے دن کوشش ہوتی ہے میری کہ اچھے سے اچھا میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں، تاکہ آپ ہمارے سے ہی ہمیشہ لیتے رہیں۔ اور ویسے بھی ہمارے ریگولر کسٹمر ہیں جو ہم سے ریگولر بائی کرتے ہیں، تو آپ سے بھی ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ ہمیں ایک مرتبہ ضرور آزما کے دیکھیں، ہم آپ کو انشاءاللہ ایسی چیز پرووائڈ کریں گے کہ آپ کو بھی یقین آ جائے گا کہ واقعی یہ لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اجازت دیجئے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔